قاضی ریاض رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اجماع ہے اس بات پر کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قبر انور میں جس جگہ آرام فرما رہے ہیں، آپ کے جسم انور کے ساتھ جو مٹی مس کرتی ہے اس مٹی کا مقام بھی اللہ کے عرش سے بلند ہے. کہو زور سے سبحان اللہ. کیوں؟ اس لیے کہ وہ مٹی قرب رکھتی ہے حضور کے وجود سے. حضور کا وجود جب افضل ہے عرش سے بھی، مخلوق کا سردار ہے نا، ساری مخلوق کے حضور افضل الخلق ہے. افضل الخلق کے ساتھ ہے جو بائیت کی وجہ سے اس کو یہ مقام نصیب ہے. وہ مٹی بھی عرش اعظم سے بلند ہے. اور اسی پر علامہ سبکی نے ایک بات لکھی ہے، وہ فرماتے ہیں جب یہ اصول ہمارے بزرگوں نے طے کر دیا، بات بتا دی، تو پھر اہل بیت پر تنقید کرنے والے خارجیوں کو بھی اپنی شکل آئینے میں دیکھنی چاہیے. فرماتے ہیں بے ایمانو، حضور کے وجود مطہر سے مٹی مس کر جائے تو وہ مٹی ہوتے ہوئے عرش سے بلند ہو جاتی ہے. اور جن کے لیے حضور یہ فرما دے حسین و منی و انا من حسین، علی منی و انا من ہو فاطمہ و بدعت منی، جن کو مصطفیٰ اپنے وجود آدم کا جزو قرار دے،